آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر، آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ آج بزرگ افراد کے استحصال کے بارے میں گاندربل کے بوائز ہائر سیکنڈری اسکول میں ڈی ایل ایس اے کے اہتمام سے ایک تقریب منعقد کی گئی، جس میں اسکولی بچوں کے علاوہ مقامی صحافیوں جن میں صابر عجوب، شاہ اعجاز اور رحیم رضوان نے بھی حصہ لیا اور اس دن کے حوالے سے تقریب کی۔ بیورو رپورٹ گاندربل سے مختار شاہ۔ میں بطور ایلڈر ابیوز اویئرنس ڈے کے طور پر منایا جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس دن کو ہم اپنے آپ کو ایڈریس کریں اور اس پر غور کریں کہ جو سینئر سٹیزنز ہیں، جو ایلڈرز ہیں، ان کے تئیں ہمارے فرائض کیا ہیں، ہماری ڈیوٹیز اور رسپانسبلٹیز کیا ہیں، اور ان ایلڈرز اور سینئر سٹیزنز کے جو حقوق ہیں، جو قانونی حقوق ہیں، جو مارلی اخلاقی حقوق ہیں، ہم ان کی عمل آوری بجا لائیں۔ تو اس سلسلے میں اس یونائٹیڈ نیشنز ایلڈر ابیوز اویئرنس ڈے کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے عزت معاف چیف جسٹس ہائی کورٹ آف جموں کشمیر کے ہدایت پر ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹی گاندربل نے ایک ہفتے بھر کا پروگرام تشکیل دیا، اور ہمارا آغاز، اس مہم کا آغاز 11 جون سے ہوا ہے، اور مسلسل طور پر ہم 11 جون سے یہ انعقاد۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔